दोस्तों ज़िना अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक ऐसी लानत है जो कि बहुत सारे इंसानों के अंदर आम रूटीन में पाई जाती है। आपने अक्सर औकात देखा होगा कि आपके मुआशरे के अंदर इर्द गिर्द के लोग ऐसे हैं जो कि अक्सर औकात चाहते न चाहते ज़िना पर आमादा हो जाते हैं और ज़िना कर लेते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने इरशाद फरमाया है कि दुनिया के अंदर 4 ऐसी बुनियादी चीज़ें हैं जिनको करने से इंसान अपनी ज़िंदगी को बहुत ख़राब कर लेता है, हत्ता कि वक्त से पहले बूढ़ा हो जाता है। इन चीज़ों में सबसे बुनियादी चीज़, सबसे बुनियादी पहलू, वो सबसे बड़ा सबब जो कि इंसान को वक्त से पहले बूढ़ा कर देता है वो ज़िना है, या फिर वो शहवत का हर वक्त सर पर सवार रहना है, या फिर रात को जागना, नाश्ता ना करना और किसी चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा सोचना है। अक्सर औकात ज़िना पर वो लोग आमादा होते हैं जिन पर शहवत इस कदर हावी होती है कि उनकी आम ज़िंदगी प्रॉपर सीक्वेंस के साथ चल नहीं पाती और वो किसी न किसी तरह से किसी न किसी इंसान के बारे में गलत सोचते हुए कुछ ऐसा कर गुजरते हैं जो कि उनकी ज़िंदगी के लिए जहर कातिल बन जाता है। आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो में हम एक ऐसे ज़िना के बारे में बात करेंगे जिसकी हद सबसे ज़्यादा है और जिस ज़िना का अंजाम बहुत ही बुरा है। इसके साथ ही साथ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का एक वाक़या भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे जिसमें काफ़ी ज़्यादा इबरत है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप अहबाब को हमेशा की तरह खुशामदीद रियलिटी वर्ल्ड में। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में अपना नाम शामिल करवाने के लिए कमेंट सेक्शन में अपना नाम ज़रूर तहरीर कीजिएगा। दोस्तों हज़रत अली करमुल्लाह वजह रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा आपने अपनी ज़िंदगी के अंदर ये इरशाद फरमाया कि दुनिया में सबसे ज़्यादा खुश नसीब इंसान वो है जिसके पास 4 चीज़ें हैं। पहली चीज़ है एक अच्छी बीवी, दूसरी चीज़ है अच्छी सवारी, तीसरी चीज़ है एक अच्छा घर और चौथी चीज़ है एक अच्छा कारोबार। अब इसमें बीवी का सबसे पहला फैक्टर इसलिए दिया गया क्योंकि इंसान की उम्र जो है वो ऐसी होती है जिसके अंदर आपको इब्तदाई अवाइल के अंदर ही जिनसी हम बिस्तरी और हम बिस्तरी के साथ मुबाशरत वगैरह जो है ये बुनियादी उनसर के तौर पर जिस तरह खाना पीना इंपॉर्टेंट है इसी तरह आपके ऊपर हावी हो जाती है। और अगर आपके जिस्म को कोई दूसरा जिस्म ना मिले तो फिर आप लोगों की ज़िंदगी के बहुत से काम फोकस के बगैर होते हैं, यानी आपका किसी भी चीज़ पर फोकस बन नहीं पाता क्योंकि आप हर वक्त किसी बुराई के बारे में सोचते रहते हैं। और ख़ासकर पाकिस्तान और इस तरह की दीगर स्टेट्स जहां पर वक्त से पहले आपको जिनसी बेराहरवी का शिकार होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस मिल जाते हैं, इस तरह की स्टेट्स के अंदर तो ख़ास तौर पर बच्चों की शादी वक्त से कर देनी चाहिए। दोस्तों ज़िना में सबसे ज़्यादा जो मुहलिक चीज़ है वो ये है कि आप लोगों के रिस्क से बरकत भी ख़त्म हो जाती है और आपका जहन भी किसी ऐसी नाहासिल और लाहासिल चीज़ की जानिब चला जाता है जो कि हकीकी ज़िंदगी में बिल्कुल भी मैटर नहीं करती। मिसाल के तौर पर अगर हम लोग देखें तो आपके गिरदो नवाब में बहुत सारे अफराद ऐसे हैं जो एक दूसरे को मुतासिर करने के लिए आकर ये बताते फिरते हैं कि आज मैंने 2 लड़कियों के साथ ज़िना किया, आज मैंने 4 लड़कियों के साथ ज़िना किया, आज मैंने 5 लड़कियों के साथ ज़िना किया। इसको वो इतने टैलेंट के साथ, इतने यानी अचीवमेंट की सेंस के साथ बताते हैं जैसे कि बहुत बड़ी अचीवमेंट है और आप उससे मुतासिर भी हो जाते हैं और फिर एक दूसरे के साथ कंपैरिजन में आप ज़िना करना शुरू कर देते हैं क्योंकि आपको ये लगता है कि शायद यही राह निजात है और जो शख्स ज़िना करता है शायद यही दुनिया का सबसे कामयाब तरीन इंसान है। दोस्तों ये भी दुनिया के चंद लानतों में से एक लानत है जिसके बारे में इंसान को सोचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब हम थोड़ी बात करते हैं कि ज़िना सबसे बुरा कौन सा है और किस तरह के ज़िना से बचना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों सबसे बुरा ज़िना वो है जिसमें आप किसी शादीशुदा औरत के साथ ज़िना करते हैं। वो आपकी घर की कोई औरत हो सकती है, आपकी जो है भाभी हो सकती है, या फिर आपकी जो है वो चचाजाद कोई ऐसी आपका जो भाई है उसकी बीवी हो सकती है, या फिर वो आपके रिलेटिव्स में से कोई औरत हो सकती है, कोई बड़ी उम्र की औरत हो सकती है, या फिर आपकी हमसाई हो सकती है जो कि शादीशुदा हो, या आपके मोहल्ले में कोई औरत हो सकती है, या आपकी टीचर हो सकती है जिसके साथ कई दफ़ा ऐसे केसेस सामने आए हैं कि लड़के या फिर टीचर अपनी स्टूडेंट्स के साथ ज़िना करते हुए पकड़े गए या देखे गए या उनके बारे में खबर निकली। तो वो वाला ज़िना जो कि शादीशुदा मर्द और औरत एक दूसरे से करते हैं वो ज़िना सबसे ज़्यादा घटिया और घिनौना है। अब मैं इस पर रोशनी भी डालता हूँ कि कौन से ज़िना जो हैं वो इससे थोड़े लेस जो है वो वल्गर होते हैं। मिसाल के तौर पर अगर एक नामहरम लड़के ने एक नामहरम लड़की के साथ जो है वो ज़िना कर दिया है लेकिन वो दोनों गैर शादीशुदा थे तो उसकी सज़ा शरीयत में ये है कि इनको 80 कौड़े मारे जाएं और 80 कौड़ों के बाद कई दफ़ा लोग बच जाते हैं। लेकिन जब हम ये बात करते हैं कि आप एक शादीशुदा मर्द और शादीशुदा औरत आपस में ज़िना करें तो उनकी क्या सज़ा देते हैं, तो उसकी सज़ा दोस्तों ये है कि इन दोनों को ज़मीन में आधा बंद कर दिया जाए, यानी कि इनकी छाती से निचला हिस्सा ज़मीन के अंदर दबा दिया जाए और फिर इनके जिस्म पर
پر پتھر مارے جائیں اور پتھروں کے ذریعے ان کو قتل کر دیا جائے۔ اب یہ ایک اتنی انٹینس قسم کی سزا ہے جس کے بارے میں عام انسان کا دماغ تو سوچنے سے بھی معاف ہو جاتا ہے کہ کوئی کسی دوسرے کو اتنی بڑی سزا بھی دے سکتا ہے زنا کرنے کی۔ تو دوستو اس کی سزا ڈائریکٹ قتل ہے۔ اب اس طرح کی سزا اگر آپ دور نبوت میں دیکھیں یا پھر صحابہ کے دور میں دیکھیں تو بہت سے لوگوں کو ملی ہے جن کو کوڑے مارے گئے اور کئی ان میں سے مر بھی گئے۔ تو اس طرح کے معاملات، اب دیکھیں سزا کی اگر جہاں تک بات کی جائے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہما آپ کے دور کے اندر جو واقعہ پیش آیا وہ سب سے بڑا واقعہ ہے کہ آپ اپنے بیٹے کو خود جو ہے وہ اپنے قاضی سے جو ہے وہ کوڑے مرواتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جب وہ 80 کوڑے پورے ہونے سے پہلے مر جاتا ہے تو پھر اس کی قبر پہ باقی کوڑے مارے جاتے ہیں تاکہ انصاف کیا جائے۔ تو دوستو یہ کسی معاشرے کے اندر سے جنسی بے رحمی کو ختم کرنے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ اب ہم آتے ہیں محرکات پہ جو کہ زنا پر آپ کو مجبور کرتے ہیں۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ آپ کو پتہ چلتا ہے، خبر آتی ہے کہ ایک چھوٹی سی لڑکی کے ساتھ کسی نے زنا کر دیا، محلے کے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ مولوی زنا کر رہا ہے، یا پھر اس طرح کی چیزیں آپ کو پتہ چلتی ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ انسان کا دماغ فوری طور پہ فوکس پکڑتا ہے کہ یار وجہ کیا بنی، آخر اتنی بھی کیا کسی کے اندر گرمی آ گئی کہ وہ اس طرح بچوں کے ساتھ زنا کرنا شروع کر دے۔ تو دوستو اس کا جواب بڑا آسان اور بڑا سادہ فہم ہے کہ ہم لوگوں کے یہاں جو جنسی بے رحمی ہے اس کی بنیادی وجہ، اس کی بنیادی ریزن یہ ہے کہ آپ کے معاشرے کے اندر اس طرح کے ولگر گانے، آپ کے ٹی وی پر چلنے والی اس طرح کی ولگر فلمیں، اس طرح کے ولگر سیزنز، اس طرح کی کوئی بھی ایسی چیز، ڈرامہ جس کے اندر عورت اور مرد کا انخلاط دکھائی دیتا ہے، دونوں کا آپس میں شہوت جو ہے وہ ابھرنے پر ایک دوسرے کے ساتھ مباشرت اور ہم بستری کا کنسیپٹ آپ کو واضح ہوتا ہے، تو اس معاشرے کے اندر کسی طور کسی تنگ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ لڑکا اور لڑکی ایک دوسرے کے فتنے سے بچ جائیں۔ لہٰذا ایسی سچویشن کے اندر یہ سمجھنا اور یاد رکھنا بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ کی زندگی جو کہ انتہائی چھوٹی سی زندگی ہے، اس زندگی کے دورانیے کے اندر کسی طور پر بھی کسی چکر میں بھی آپ لوگ زنا نہ کریں، وگرنہ اس کے جو دورست نتائج ہیں، جو اس کے فیکٹرز ہیں وہ اتنے گندے ہیں، اتنے غلیظ ہیں کہ آپ ان سے بچ نہیں سکتے۔ اور ایک اور چیز یاد رکھیے گا کہ زنا جو ہے یہ تب تک انسان نہیں کرتا جب تک کہ وہ شہوت کے بارے میں ہر وقت سوچتا نہ رہے۔ مثال کے طور پر جب ہر وقت آپ کے ذہن پر بھوت سوار رہے گا شہوت کا، تو آپ تب تک جو ہے وہ اپنے آپ کو اس سے خلاصی نہیں دلا سکتے جب تک کہ آپ یہ کام نہ کر لیں، جب تک آپ یہ گناہ نہ کر لیں۔ تو اس گناہ سے پھر بچنے کا ایک ہی طریقہ بچتا ہے، وہ یہ ہے کہ آپ وقت سے اپنی شادی کروائیں اور اپنی بیوی کے ساتھ اپنی تمام جو ضروریات ہیں وہ پوری کریں۔ آپ اپنی بیوی کے علاوہ کسی دوسری عورت کے بارے میں نہ تو فینٹیسائز کریں، نہ اس کے بارے میں سوچیں، اور نہ ہی کسی دوسری عورت کے پاس جانے یا اس کے قریب جانے کے لیے کوئی خرچہ کریں یا کوئی محنت کریں، کیونکہ اگر آپ کو اپنے گھر کے اندر سے کھانا مل رہا ہے تو دنیا کا وہ کون سا بے وقوف ہوگا جو اپنے گھر سے دور کسی دوسری جگہ جا کر وہاں پر جا کر زنا کرتا پھرے گا۔ یہ باتیں بہت امپورٹنٹ ہیں، لیکن اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگ مغرب کی تقلید میں اتنے آگے نکل چکے ہیں کہ ہم حقیقی بات سننے، سمجھنے اور کسی کے ساتھ ایکسپریس کرنے سے بھی قاصر رہ چکے ہیں۔ مطلب اگر یہ بات آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ زنا کے یہ نقصانات ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ یہ حرکتیں کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈیپ ڈاؤن کوئی مسئلہ ہے جس کو آپ ایڈریس کرنا تو چاہتے ہیں مگر آپ اسے ایڈریس کر نہیں پاتے۔ تو پھر یہ چیزیں سوچنا بھی آپ کی زندگی کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، بڑا ضروری ہے۔ اب زنا کے حوالے سے ایک اور بات کر لیتے ہیں، یہاں پہ ڈسکس کر لیتے ہیں۔ اب وہ یہ ہے کہ اگر کوئی عورت یا مرد ایک دوسرے کے ساتھ زنا کرتا ہے تو اس کے پیچھے کافی سارے محرکات ہوتے ہیں۔ اگر ہم بنی اسرائیل کی بات کریں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کے اندر ایک عورت ایسی تھی جو کہ سب کے ساتھ زنا کرتی تھی، پیسے لیتی تھی اور بدلے میں جو ہے وہ ہم بستری کی اجازت دیتی تھی۔ تو ایک دفعہ ایک انتہائی شریف النفس انسان اس کے قریب سے گزرا، جیسے ہی نظر اس عورت پر پڑی فوری طور پر اس کے ذہن کے اندر شہوت آئی۔ اگر وہیں پر وہ اس کو زائل کر دیتا تو بچ جاتا، لیکن وہ لگاتار سوچتا رہا کہ شاید اس عورت کے ساتھ ہم بستری میں یہ مزہ آئے گا، اس کے ساتھ میں یہ کروں گا۔ وہ اپنی سیکچول فینٹیسیز کو اتنے نیکسٹ لیول پر لے گیا کہ انسان جو ہے اس کی سوچ ہی معاف ہو جائے کہ وہ سوچ ہی نہ سکے یار کہ کوئی بندہ ٹھیک طریقے سے بھی زندگی بسر کر سکتا ہے، اتنے پرابلمز۔ تو پھر وہ آہستہ آہستہ پیسے اکٹھے کرنے لگا کہ میں پیسہ اکٹھا کر کے اس عورت کو دوں اور اس کے ساتھ میں سکسیسفلی ہم بستری کروں۔ اب جب اس نے یہ چیزیں پلان کرنا شروع کر دیں تو الٹیمیٹ نتیجہ یہ نکلا کہ وہ بندہ اپنا سارا پیسہ پوسا جو ہے وہ اکٹھا کر کے اپنا مکان سکان بیچ بٹا کے جب پیسہ لے کے اس عورت کے پاس آیا تو اس عین لمحے جب ہم بستری ہونے والی تھی اس بندے کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ ایسی نصیحت ملی کہ اس نے فوری طور پر یہ ارادہ ترک کیا، اور اس سے متاثر ہو کر وہ عورت جو کہ سب سے ہم بستری کرتی پھرتی تھی اس نے بھی دین اسلام کی طرف دوبارہ رغبت اختیار کر لی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے صحیح راستے پر چلی، اور پھر اس کے بعد اس نے 7 ولیوں کو جنم دیا۔ تو دوستو یہ کچھ ایسے واقعات ہیں جو کہ تاریخ کا حصہ اس لیے ہیں تاکہ ہم ان سے عبرت حاصل کر سکیں اور اپنی زندگیاں بہتر طریقے سے گزار سکیں۔ اللہ
اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.